ہمارے مہمان خانہ مدینہ شریف میں روزانہ دن رات میں محفل ہو رہی ہے. آج پیر کی رات ہے. محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا. مفتی عبدالجبار ناف شاہ والے تلاوت کلام پاک کر رہے ہیں. آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم. ہمارے مٹیاری کے مہمان جناب فواد قادری کا نعت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم شان میں نذران نے عقیدت پیش کر رہے ہیں. چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا ہر سہارا گلے لگائے گا ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں. محمد عمر کراچی کے کائنات کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شان میں نذرانے کی پیش کر رہے ہیں. محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک و سلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں. بن مانگ دیا اور اتنا دیا بن مانگ دیا اور اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا نہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. انسان جا رہا ہے خود چل کے چاند پر انسان جا رہا ہے خود چل کے چاند پر میرے نبی نے چاند کو در پر بلا لیا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. محفل ختم ہو چکی ہے. ہمارے جکم باد کے مہمان جناب سید محمد طیب دعا کر رہے ہیں. خدا وندہ مقصود مات ہوئی و رضائے تو محبت مار پر آمین آمین. خدا وندہ جی دوستان قدرہ میں آمین. مجھے مولا کریم کی ننگر نیاز مدار شریف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارگاہ انبیاء علیہ السلام انتن پاک جنت البقیع مضمون اہل بیت اطہار صحابہ اکرام جمیع مومنین مسلمات جنت المولا جمع اہل بیت اطہار صحابہ اکرام جمیع مومنین مسلمات جمیع جماعت بے شکر دار المومنین مسلمات حیات بات المومات میں کرا. مجھے مولا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد شریف کے صدقے اساں سبنی تے پاجو فضل و کرم فرما پاجی محبت کامل عطا فرما پاجے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محبت کامل عطا فرما آمین. حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے سبنی جو من جو نیک مراد پوری فرما آمین. عالم اسلام جو خیر فرما آمین. حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ساری امت جو خیر آمین. جنگلن میں جنگلن میں برن میں برن میں آمین. صلی اللہ علیہ وسلم دی امت جو خیر آمین.
یا اللہ سانی ملک پاکستان جو خیر فرما، آمین، عالم اسلام جو خیر فرما، آمین، حاضر جماعت جو خیر فرما، آمین، جے کے بیماروں کو شفا عطا فرما، آمین، جے کے پریشانوں کی پریشانی دور، آمین، جے کے بے روزگار کو شاد و رزق عطا فرما، آمین، جے کے قرض داروں کا قرض معاف فرما، آمین، جے کے بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، آمین، جن کی اولادوں کی اولاد کے نیک صالح فرما، آمین، یا اللہ جن بارن دعاؤں دل اچھے سب جن کے میں دعاؤں قبول فرما، آمین، سجی جماعت جی مطلب فضل و کرم فرما، آمین، الہی بحق محمد رسول دعائے گناہ گارہ کن قبول، آمین، برکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، حق نبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، محمد و آل محمد۔